बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तान वक़ार, आज हम कुर्बानी के अहकाम व मसाइल की 11 की निस्बत से 11वीं वीडियो देख रहे हैं। तो आज हम ये 11 की निस्बत से ही इस टॉपिक को ख़त्म कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमने जो मसाइल को सीखा उनमें जो सही और हक़ बयान हुआ, इस पर हम सब को अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अगर कोई कमी पेशी रह गई हो या कोई गलती कुताही हो गई हो, अल्लाह ताला उसे दरगुज़र फ़रमाए और हमें हक़ पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अगर किसी भाई के ज़हन में कुर्बानी के अहकाम व मसाइल के हवाले से कोई भी सवाल हो या किसी भी हवाले से, फ़िक़ह के हवाले से, घर के हवाले से कोई भी मसला हो, तो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकता है। आपको सामने स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा है। इस नंबर पर आप रब्ता करके अपनी परेशानी का जो है हल निकलवा सकते हैं। इंशाअल्लाह बफ़ज़्ल खुदा अगर हो सका, जितना हो सका, आपकी ज़रूर मदद की जाएगी। तो आइए आज के मौज़ू की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा जो मौज़ू है वो है कुर्बानी का जो गोश्त है उसके कितने हिस्से होने चाहिए और क्या ये हिस्से करना ज़रूरी है, और अगर ये हिस्से ना करें तो हमें कोई गुनाह तो नहीं होगा, और क्या हमारी कुर्बानी नाजायज़ हो जाएगी अगर हमने ये हिस्से ना किए, या इससे हमें कुछ फ़र्क पड़ेगा। तो आइए पहले हम ये समाअत करते हैं कि कुर्बानी के कितने हिस्से करने चाहिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस का सहारा लेते हुए हम इस बात पर इत्तिफ़ाक़ करते हैं कि कुर्बानी के 3 ही हिस्से करने चाहिए। वो 3 हिस्से कौन से हैं जो हमें बताए गए हैं कि एक हिस्सा अपना घर वालों के लिए, एक हिस्सा अपने आइज़ा व क़रीब के लिए, और तीसरा जो हिस्सा है गुराबा के लिए, मसाकीन के लिए। ये 3 हिस्से हैं। ये वो हिस्से हैं जो हमें अहादीस की रोशनी में मिलते हैं। और आगे हम चलते हैं कि अगर हम ये 3 हिस्से ना करें तो क्या हमारी कुर्बानी नाजायज़ हो जाएगी? नहीं दोस्तों, अगर हम ये 3 हिस्से नहीं भी करते तो हमारी कुर्बानी नाजायज़ नहीं होगी, बल्कि हमारी कुर्बानी उस वक्त ही हो जाती है जब हमारे जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिर जाता है। हमारी कुर्बानी उसी वक्त हो जाती है, और उसके बाद हमारी नीयत पर डिपेंड करता है हमारी नीयत कैसी है और हमने अजर व सवाब कैसा लेना है। तो ये हिस्से करना क्यों ज़रूरी है? तो आइए इस मसले की भी सॉल्यूशन कर लेते हैं। दोस्तान वक़ार, हम इबादत तो करते हैं, हमें उसका अजर व सवाब मिलता है, लेकिन अरकान इस्लाम में से 2 अरकान ऐसे हैं जिनका ताल्लुक़ बंदिगाने खुदा के साथ है, अल्लाह के बंदों के साथ है, लेकिन अजर व सवाब खुद अल्लाह अता फ़रमाता है। आप पूछेंगे कि वो 2 कौन सी इबादत हैं जो बंदों के साथ ख़ास हैं और इनका अजर व सवाब अल्लाह ही अता करता है? तो दोस्तान वक़ार, एक हमारी जो इबादत है, जो हम पर फ़र्ज़ है, वो ज़कात है, वो भी बंदों के साथ मुंसलिक है। हमने जब ज़कात को अदा करना है, इसका अजर व सवाब हमें अल्लाह ने अता करना है, अल्लाह ने ही हमें इसका अजर व सवाब अता करना है। हमारे माल को पाक करना है, हमारे रिज़्क़ में बरकत अता करनी है, अपनी रहमत अता करनी है। लेकिन कभी हमने सोचा है ये ज़कात हम किन को दे रहे हैं? दोस्तान वक़ार, ये ज़कात हम अल्लाह के बंदों को दे रहे हैं, लेकिन अजर व सवाब अल्लाह अता कर रहा है। उसके बाद
یہ قربانی ہے، یہ خون بہانا ہے۔ اس کے بعد اس کا جو گوشت ہے اس کو ہم نے غربا میں، اعزاء و اقارب میں، اس کے حقداروں میں تقسیم کرنا ہے۔ اگر ہم اس کے گوشت کو صحیح طریقے کے ساتھ اس کے حقداروں تک پہنچاتے ہیں، دوستان وقار، وہ اللہ ہماری قربانی کا ہمیں وہ اجر و ثواب عطا کرے گا جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اللہ کی رحمتوں کا ہم تو اندازہ کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ اللہ نے ہم پر کتنی رحمتیں عطا کی ہے، ہم پر کتنے احسانات کیے ہیں۔ تو دوستان وقار، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے بندوں کے ساتھ محبت کریں۔ اللہ کے بندوں کے ساتھ جب ہم محبت کریں گے نا، اللہ ہم پر بہت راضی ہوگا۔ تو آئیے آگے ہم چلتے ہیں۔ یہ تو 3 حصے ہو گئے، لیکن جب ہم نے پھر بھی تقسیم کرنے کی باری آنی ہے نا، ہم نے پھر دھاندلی کر دینی ہے۔ ہمارے اندر یہ چلتا ہے کہ ہم گوشت اس تک پہنچاتے ہیں کہ جس نے ہمارے گھر میں گوشت پہنچایا ہو۔ اگر کسی نے ہمارے گھر 2 بوٹیاں بھیجی ہیں اور ہمارا قریبی دوست ہے، تو ہماری خواہش ہوتی ہے ہم اس کے گھر 3 بوٹیاں بھیج دیں، چاہے اس نے گھر میں قربانی کی ہو اور اس کے گھر میں پہلے ہی گوشت سٹاک کیا ہو۔ لیکن وہ گھر جو سارا سال انتظار کرتے ہیں کہ کب بڑی عید آئے گی اور ہم بھی کوئی گوشت کا ٹکڑا کھائیں گے، قربانی کے گوشت سے اپنے جسم کے اندر طاقت لیں گے، وہ گھر دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ ایسے سفید پوش غربا جو نہ تو مانگتے ہیں لیکن اللہ کے حضور وہ اپنی پریشانی کو پیش کرتے ہیں، اللہ سے ہی مدد مانگتے ہیں، کسی کے سامنے وہ اپنا ہاتھ نہیں بڑھاتے۔ دوستان وقار، ہمیں ایسے لوگوں کو دیکھنا چاہیے اور ان کا حق ان تک پہنچانا چاہیے۔ بہت ایسے مسائل ہیں کہ ہم قربانی کا گوشت ان لوگوں کو ہی دیتے ہیں جو ہمارے گھر میں دیتے ہیں، باقی ہم گوشت اپنی جو فریجوں میں سیو کر لیتے ہیں۔ یہ سیو کرنا بھی کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن دوستان وقار، زیادہ بہتر یہ ہے، اچھا عمل یہ ہے کہ ہم اس گوشت کو اس کے حقداروں تک پہنچائے۔ اگر آپ اس گوشت کو اس کے حقداروں تک پہنچاتے ہیں تو وہ اللہ پتہ نہیں اس کے بدلے ہمیں پورا سال ہی گوشت کھلاتا رہے، اس کے بدلے میں پورا سال ہی ہمارے گھر میں برکتیں رہیں۔ آج کل تو گرمی بہت زیادہ ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم نے فریز کیا ہو اور لائٹ چلی جائے، پرماننٹ آ جائے اور سارا دن لائٹ نہ آئے، وہ سارا گوشت ہم نے اٹھا کر پھر جا کر کوڑے دان پر پھینک کے آنا ہے اور بدبودار ہو جانا ہے۔ تو اس سے قبل ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے جو صحیح حقدار ہیں ان تک ان کا حق پہنچائیں، ان کو بتائیں کہ یہ آپ کا حق ہے، آپ اس کے مستحق ہیں، آپ اسے پکائیں، اسے کھائیں۔ جب ہم یہ عمل کریں گے اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کریں گے، تو وہ اللہ ہم پر بہت راضی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اپنی قربانیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح معنوں میں ان احکام و مسائل کو سیکھ کر، ان احکام و مسائل کو دیکھ کر اپنے جانور خریدنے، جانوروں سے لے کر قربانی کے گوشت تک ہمیں احکام شریعہ کو نظر میں رکھتے ہوئے، سامنے رکھتے ہوئے، اس پر عمل کرتے ہوئے اپنی قربانیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اگر کسی بھائی کے ذہن میں پھر بھی کوئی سوال ہو یا کچھ پوچھنا چاہتا ہو، وہ ایک بار پھر کہوں گا کہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اور اگر کسی بھائی نے میری پہلے والی ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ پیچھے جا کر میری جو 10 ویڈیو ہیں وہ بھی دیکھیں، انشاءاللہ ضرور ضرور ان کا بھی فائدہ ہوگا، ان سے بھی آپ بہت زیادہ مستفید ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔